أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل محترم ناظرین آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کسی کو بھی راہ راست پر لانے کے لیے بہت ہی مجرب وظیفہ لے کر اگر آپ اپنے بیٹے یا بیٹی کو یا کوئی شوہر اپنی بیوی کو یا بیوی اپنے شوہر کو اگر کوئی اپنے ماں باپ کو بھی کیونکہ بعض اوقات ماں باپ ایسے فیصلے کر بیٹھتے ہیں جو کہ عمر کے لحاظ سے ان کی سوچ سمجھ سے دور ہوتے ہیں وہ بہترین فیصلے نہیں کر سکتے اسی لیے اگر آپ ان کو راہ راست پر لانا چاہتے ہیں تو آپ یہ ان کے لیے بھی عمل کر سکتے ہیں بے حد مجرب عمل آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں آپ اس کے فائدے سماعت فرما لیں کہ جو بچہ شرارتی ہو یا برائیوں میں مبتلا ہو یا جو نوجوان گمراہی اور گناہوں میں مبتلا ہو یا کسی کی بہن بیٹی یا بیوی اس کی بات نہ مانتی ہو یا کسی کا باپ گناہوں کی دلدل میں دھنسا ہو وہ یہ عمل کریں اور کمال دیکھیں انشاءاللہ تعالی جو گمراہ ہو رہا ہو اس کی پیشانی پر آپ نے اس کی پیشانی کے بال پکڑ کر توجہ سے یہ آیت مبارکہ سات مرتبہ پڑھنی ہے انشاءاللہ تعالی قرآن پاک کی فضیلت سے وہ راہ راست پر آ جائے گا جو گناہوں کی طرف چلا گیا ہے برائیوں کی طرف چلا گیا ہے آپ اس کے لیے عمل کریں انشاءاللہ تعالی اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا اس عمل کو بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پیارے نبی کے دین کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو آسانی سے مل جائے تو محترم ناظرین بے حد مجرب عمل آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں خود بھی کیجئے گا اور دوسروں بھی کو بھی کرنے کے لیے کہیے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ حاصل کریں اور آپ کو دعاؤں میں یاد رکھیں محترم ناظرین قرآن پاک جو کہ رحمت اور فضیلت سے بڑا پڑا ہے یہ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمایا گیا اس میں شفا ہی شفا ہے ہر مسئلے کا حل ہے تو یہ جو عمل ہے یہ سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 115 اور 116 ہے وہ آپ سماعت فرما لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالی اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم دوبارہ سماعت فرما لیں بسم اللہ الرحمن الرحیم افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون فتعالی اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم جو بھی راہ راست سے بھٹکا ہوا ہے آپ اس کے پیشانی کے بال پکڑ کے سات مرتبہ یہ آیت پڑھیں انشاءاللہ تعالی عجیب تاثر دیکھیں گے آپ اگر آپ پیشانی کے بال نہ پکڑ سکیں تو تصور میں ہی دن میں چند بار یہ عمل کر کے اس کے روح پر اس کو تصور میں لا کر اس کی شکل کو اس پہ دم کر دیا کریں انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں کم از کم آپ اس عمل کو 5 سے 7 دن ضرور کیجئے گا انہی دنوں میں اس کا اثر آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا آپ یہ عمل کسی کو بھی راہ راست پر لانے کے لیے کر سکتے ہیں بہت ہی مجرب عمل ہے آزمودہ عمل ہے خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی بتائیں اور ثواب کی نیت سے ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک ہماری ویڈیو پہنچے اور وہ اس عجیب و غریب مجرب وظیفے سے بے شمار فائدہ حاصل کر سکیں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو راہ راست سے راستے سے بھٹک چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کو راہ راست پر لائے اور اپنے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا دین صحیح معنوں میں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وما علینا الا البلاغ المبین